کہ خدا عشق محمد میں وہ مقام آئے. محبت سے کہہ رہے سبحان اللہ کہ خدا عشق محمد میں وہ مقام آئے. محمد میں وہ مقام آئے کہ سانس باد میں پہلے نبی کا نام. آپ ہی میرے ساتھ میں پڑھیں کہ سانس باد میں پہلے نبی کا نام آئے کہ سانس باد میں پہلے نبی کا نام آئے. میرا گدا میرا نوکر میرا غلام آئے. میں دوبارہ اسی مصرے کو پڑھوں گا اور آپ کی محبت دیکھوں گا کون کتنا سبحان اللہ کہتا ہے. میں نے آپ سے نہیں کہا کہ آپ ہاتھ کھڑا کر کے کہیں بس سبحان اللہ کی مجھے داد دینی ہے. شاعر لکھتا ہے, میں دوبارہ اسی کو پڑھوں گا کہ میرا گدا میرا نوکر میرا غلام آئے. میرا گدا میرا نوکر میرا غلام آئے. یا رسول اللہ خدا کرے کہ مدینے سے یہ پیام آئے. خدا عشق محمد میں وہ مقام آئے کہ سانس باد میں پہلے نبی کا نام آئے. اور میں عشق بار ہوا جب تو یہ دعا کی ہے. بار ہوا جب تو یہ دعا کی ہے. میں بار ہوا جب تو یہ دعا کی ہے. میں بار ہوا جب تو یہ دعا کی ہے کہ بروز حشر تیرے نو کروں میں نام آئے. خدا یہ